خبر شامل کرتے ہیں۔ ساہیوال سے پل قطب شاہانہ کے مقام پر اور دریائے راوی کے کنارے لجپال دودھ سوڈا والوں نے پارکنگ میں قبضہ کر کے آنے والے سیاحوں کو مشکل میں مبتلا کر دیا ہے، جس کی وجہ سے موٹر سائیکل کار پارکنگ کرنے والوں کو دشواری کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور دودھ سوڈا کی آڑ میں سیر پر آنے والے سادہ لو عوام کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنے میں مصروف ہیں۔ پل قطب شاہانہ پر آنے والے سیاحوں نے متعلقہ انتظامیہ اور دیگر ارباب اختیار سے مطالبہ کیا ہے کہ لجپال دودھ سوڈا والوں کے خلاف کارروائی کی جائے اور پارکنگ والی جگہ کو خالی کروایا جائے۔ کیمرامین طیب آکاش کے ساتھ مار احمد، یار پربانہ، نمائندہ سمن نیوز، ساہیوال۔